तमाम ख़वातीन के लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। पहले तो सिर्फ शादीशुदा ख़वातीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे मिलते थे। अब हुकूमत की जानिब से एक नया फैसला आ चुका है कि गैर शादीशुदा ख़वातीन को भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा और उन्हें भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इसी तरह पैसे मिलेंगे। अब सिर्फ शनाख्ती कार्ड की ज़रूरत होगी। अगर आपका भी शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आप इस बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल होकर हुकूमत की जानिब से हर 3 माह बाद 20 से 25,000 या 30,000 रुपए की रकम ले सकती हैं। हाँ, अब ये तो हम आपको नहीं बता रहे कि ये सब कुछ घर बैठे होगा या बगैर सोचे समझे होगा, बल्कि इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशंस भी करवानी पड़ेंगी और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम तर शराइत व ज़वाबित पर पूरा भी उतरना पड़ेगा। अब आप तमाम लोग जानते हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत वो तमाम खानदान जो पहले से अहल हैं, 1 करोड़ के करीब खानदान शामिल हैं, तो उन्हें कफालत प्रोग्राम की किस्त भी दी जाती है अभी, जो कि 14,500 रुपए की किस्त मिल रही है। यहीं पर बच्चों के वज़ैफ़ भी उन्हें जारी किए जाते हैं। बच्चों की वज़ैफ़ की रकम जो है वो इस कफालत प्रोग्राम की रकम से भी ज्यादा हो जाती है। आप खुद थोड़ा सा हिसाब लगा लें कि अगर 14,500 रुपए सिर्फ कफालत प्रोग्राम की किस्त आपको मिल रही है, तो वहीं पर एक बच्चे को, अगर बड़ी क्लासेस में आपका बच्चा पढ़ता है तो उसे 4,000 रुपए की रकम दी जाती है। इसी तरह अगर आपके 3 से 4 बच्चे स्कूल पढ़ने वाले हैं, उनका इंदराज बेनज़ीर तालीमी वज़ैफ़ प्रोग्राम में हो चुका है, तो उससे भी आपको तकरीबन 15 से 20,000 रुपए की रकम जो है दी जा सकती है। तो इस हिसाब से अब आइंदा के लिए इस रकम में भी बहुत बड़ा इजाफा होने जा रहा है और इस इजाफे को मद्देनजर रखते हुए अगर ये देखा जाए कि आइंदा के लिए 2027 में जो लोग अहल होंगे या जिनको पहले से पैसे मिल रहे हैं और वो अहल नहीं होते, तो उन्हें 2027 में 40 से 50 हजार रुपए की रकम दी जाएगी। तो आइए इस हवाले से नई किस्तों के हवाले से भी मुकम्मल मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं और आपके मुख्तलिफ मसाइल पर भी बात करेंगे। तो बगैर किसी इंतजार के तफसील की जानिब बढ़ते हैं, उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो वो तमाम लोग अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। आखिरकार आ गई वो खुशखबरी जिसका आप तमाम लोगों को बड़ी शिद्दत से इंतजार था कि हमें सिम कब तक मिलेगी, हमारे अकाउंट्स कब तक लिंक किए जाएंगे और हमें घर बैठे पैसे कब तक मिलेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ी खुशखबरी है उन लोगों के लिए जिनको पहले से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे मिल रहे हैं, लेकिन वहीं पर ऐसे लोग जिनको कभी भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से 1 रुपया मिलने की भी कोई उम्मीद नहीं थी, तो उन लोगों के लिए भी अब हुकूमत ने फैसला सुना दिया है। मुख्तलिफ बावसूख ज़राए की जानिब से ये अपडेट्स आई हैं कि इससे पहले तो सिर्फ गैर शादीशुदा खवातीन के अलावा सिर्फ और सिर्फ शादीशुदा खवातीन को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए रजिस्ट्रेशन भी उनकी की जाती थी और उनको अहल भी किया जाता था और उन्हें इमदाद भी जारी की जाती रही है। अब आइंदा के लिए जो है हुकूमत ने गैर शादीशुदा खवातीन को भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का मुकम्मल तौर पर हिस्सा बनाने का फैसला कर लिया है। तो अब यहाँ पर समझने की जरूरत है कि कौन सी गैर शादीशुदा खवातीन की बात हो रही है। तो भाई इसमें एक चीज आप नोट कर लें कि इब्तदाई इतलात के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि 55 से 60 साल की उम्र या इससे जायद उम्र की जो खवातीन हैं और वो गैर शादीशुदा हैं, तो उनको अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन का मौका दिया जाएगा। मतलब ये बुजुर्ग खवातीन की कैटेगरी में भी आ जाती हैं और जाहिर सी बात है अगर गैर शादीशुदा हैं इस उम्र में भी, तो उनका BISP के लिए जो है अहल होने का चांस भी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो इस हवाले से ये एक बेहतरीन अपडेट है, क्योंकि आप देख लें इस तरह के भी काफी सारे केसेस हैं, काफी सारी खवातीन ऐसी होती हैं जो गैर शादीशुदा रहती हैं और उनको इमदाद की भी सख्त जरूरत होती है। तो अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने उन तमाम खवातीन को भी BISP का हिस्सा बनाने का फैसला किया है। अब इस हवाले से मजीद तफसीलात भी आएंगी, मजीद मालूमात भी आएंगी जो कि हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे, लेकिन उससे पहले आप कमेंट्स में हमें लाजमी बताइए कि आपके करीब तरीन कोई ऐसी खवातीन हैं जो गैर शादीशुदा हूँ और 50 साल से उनकी उम्र ज्यादा हो। तो इस तरह की अगर कोई है तो आपने कमेंट्स में हमें लाजमी बताना है, ताकि हमें भी पता चले कि इस हवाले से हुकूमत का ये कदम जो है बेहतर है और इस तरह की काफी सारी अवाम मौजूद है जिन्हें ये इमदाद मिलनी चाहिए। अच्छा, इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि अब काफी सारे लोग सोचेंगे कि अगर इस तरह की बुजुर्ग खवातीन को, गैर शादीशुदा खवातीन को प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाता है तो उन्हें क्या बच्चों के वज़ैफ़ भी मिलेंगे। तो भाई ये तो सवाल ही नहीं बनता कि जब गैर शादीशुदा हैं तो उन्हें बच्चों के वज़ैफ़ की कोई रकम नहीं मिल सकती। जब आपके बच्चे होते हैं शादीशुदा लोगों के, तो उनकी रजिस्ट्रेशन के बाद, उनकी हाजिरी देखने के बाद उन्हें वज़ैफ़ जारी किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है आप एक ज़हन में एक और सवाल भी आ रहा होगा कि भाई वैसे ये कहा जाता है कि कफालत प्रोग्राम में अगर एक फैमिली शामिल होती है तो उसके ज़्यादा
اسکول پڑھنے والے بچوں کی تعداد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور جتنے زیادہ اسکول پڑھنے والے بچے ہوتے ہیں اتنے زیادہ اہلیت کے چانسز ہوتے ہیں یا اتنی زیادہ دیر تک انہیں پیسے ملتے رہتے ہیں۔ اگر کسی فیملی کے بچے اسکول پڑھ رہے تھے اور اچانک انہوں نے اسکول چھوڑ دیا اور پھر اس فیملی میں کوئی بھی بچہ اسکول پڑھنے والا نہیں ہے تو اس فیملی کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے نااہل کیا جاتا ہے۔ تو جی ہاں، بالکل ایسا ہوتا ہے، لیکن یہ جو بزرگ اور غیر شادی شدہ خواتین کی بات ہو رہی ہے یہ ایک الگ کیس ہے، اور اس میں اس طرح کی شرائط و ضوابط جو ہیں وہ نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اب ان کو صرف خواتین کی جو کفالت پروگرام کی قسط جاری کی جاتی ہے وہی جاری ہوتی رہے گی۔ اب کافی سارے لوگ یہ بھی سوال پوچھیں گے کہ ان خواتین کو خصوصی طور پر ویسے تو 14,500 روپے مل رہے ہوتے ہیں، تو کیا انہیں 14,500 روپے کی بجائے کم یا زیادہ رقم مل سکتی ہے؟ نہیں بھائی، ایسا نہیں ہے۔ کفالت پروگرام کی جتنی رقم مل رہی ہوگی باقی نارمل بینیفیشریز کو اسی طرح کفالت پروگرام کی قسط کے طور پر ان خواتین کو بھی یہ قسط جاری کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب اس حوالے سے مزید اپڈیٹ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اور اس حوالے سے ایک بار پھر میں آپ کو گزارش کروں گا کہ بھئی آپ نے کمنٹس میں ہمیں لازمی بتانا ہے کہ آپ کے قریب ترین کوئی ایسی خواتین ہیں جو اس پروگرام کی حقدار ہوں، غیر شادی شدہ ہوں، ان کی عمر 50 سال سے زیادہ ہو۔ اسی طرح اب وہ تمام خواتین جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا پہلے سے حصہ ہیں ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ والٹ سموں کی تقسیم جو ہے جاری ہے، اور 15 جون تک آپ اپنی والٹ سمیں لے سکتے ہیں۔ والٹ سم لینے کے فوراً بعد آپ کا سوشل پروٹیکشن والٹ بنا کے لنک کیا جائے گا، اور آئندہ کے لیے آپ کو اسی سوشل پروٹیکشن والٹ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹس ملتی رہیں گی۔ ابھی آپ سوچیں گے کہ بھئی ہمارے پاس موبائل فون نہیں ہے، ہمارے پاس اینڈرائیڈ موبائل نہیں ہے۔ کافی ساری فیملیز ہیں، اگر آپ کے گھر میں بھی کوئی ایسی خواتین ہیں جو BISP کا حصہ ہیں اور ان کے پاس نہ سم ہے نہ موبائل ہے، تو ان کا کیا بنے گا؟ دیکھیں، جب آپ کو یہ سم ملے گی تو ظاہری سی بات ہے اس سم کو استعمال کرنے کے لیے، ایکٹیو رکھنے کے لیے آپ کو ایک موبائل فون کی ضرورت ہوگی، جو کہ اگر آپ کی فیملی کے پاس پہلے سے نہیں ہے تو وہ آپ کو ضرور لینا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اب وہ بٹن والا موبائل ہو یا اینڈرائیڈ موبائل ہو، اس میں کوئی فرق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بس آپ نے سم کو ایکٹیو رکھنا ہے، اس پر میسج آیا کرے گا اور اس کے ذریعے آپ کو بتایا جائے گا کہ بھئی آپ کی قسط آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ہم آپ کو ہمیشہ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ BISP کی جانب سے جتنی بھی شرائط و ضوابط آتی ہیں ان پر پورا بھی اترا کریں۔ ابھی اگر کوئی بینیفیشری اپنی سم لے کر اسے بند کر کے رکھ دیتی ہے تو وہ سم لینے یا نہ لینے کا کوئی فائدہ ان کو نہیں پہنچے گا، ٹھیک ہے۔ مطلب لینا نہ لینا برابر ہو جائے گا۔ اگر وہ سم کو ایکٹیو ہی نہیں رکھیں گے تو پھر سم لینے کا کیا فائدہ؟ اس لیے سم لے کر آپ کو ایکٹیو بھی کرنی ہوگی، اپنے پاس ہر وقت آن رکھیے گا، تاکہ کسی بھی وقت آپ کی قسط آتی ہے، آپ کی اس والے سے کوئی بھی معلومات 8171 سے کوئی میسج آتا ہے تو وہ فٹافٹ آپ کو مل سکے۔ ابھی ایک اور اپڈیٹ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگے ہیں کہ وہ تمام لوگ جو اپنی والٹ سم پہلے سے لے چکے ہیں اور اپنے اینڈ سے کوئی ایزی پیسہ یا جائز کیش کا اکاؤنٹ بنا چکے ہیں، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھئی ہماری ایزی پیسہ یا جائز کیش کے اکاؤنٹس میں پیسے آ جایا کریں گے، تو بھئی ایسا نہیں ہونے والا، ٹھیک ہے۔ یا اگر آپ نے BISP کے دفتر کے علاوہ کہیں اور سے سم لی ہوئی ہے اور آپ کی یہ سوچ ہے کہ بھئی بس یہی ہماری جو سم ہے اسی پر ہمارے پیسے آیا کریں گے، تو بھئی ایسا بھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے BISP سے تسلسل کے ساتھ اپنے پیسے لیتے رہنے ہیں تو آپ کو BISP کی آفس سے رجوع کرنا ہوگا اور وہاں سے اپنی والٹ سم لینی ہوگی، اور وہی والٹ سم جب آپ ایکٹیو کروائیں گے تو آپ کو 8171 ویب پورٹل پر بھی بتا دیا جائے گا کہ بھئی آپ کے نام پر یہ BISP کی والٹ سم جاری ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اگر آپ کہیں اور سے یہ سم لیتے ہیں تو آپ کو 8171 ویب پورٹل پر کسی قسم کا کوئی آپشن نہیں ملے گا۔ ہاں، کسی نہ کسی جگاڑ کے تحت ہو بھی سکتا ہے، لیکن آپ تمام لوگوں کے لیے جو فائدہ مند ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے BISP کی آفس سے ہی اپنی والٹ سم لینی ہے، اور یہ BISP کی والٹ سم 15 جون سے پہلے اگر آپ وصول نہیں کر پاتے تو پھر بعد میں آپ کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس تاریخ کو مزید ایکسٹینڈ کیا جائے، لیکن آپ نے ایکسٹینشن پہ نہیں جانا، آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ جتنا جلد ہو سکے آپ اپنی والٹ سم لے لیں، بعد میں آپ کو بھٹکنا نہ پڑے، بعد میں آپ کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس لیے جتنا جلدی آپ اپنی والٹ سم لیں گی اتنا ہی آپ کے لیے آسان ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 15 جون تک جن لوگوں نے اپنی والٹ سم لے لی ہو انہی لوگوں کے لیے اپریل تا جون والی قسط جاری کر دی جائے۔ اگر ایسا ہوگا تو پھر بھی آپ کے لیے پریشانی بنے گی۔ اگر آپ والٹ سم نہیں لیں گے تو پھر آپ کو سم لینے میں بھی دشواری ہوگی اور قسط بھی آپ کو نہیں ملے گی۔ تو اس لیے جلد از جلد اپنی والٹ سم لیں۔ ویسے 15 جون تک ڈائنامک سروے ری سروے جو ہیں کلوز ہیں، عارضی طور پر بند ہیں۔ بہت جلد سموں کی تقسیم مکمل ہونے کی صورت میں اور مقررہ تاریخ کے فوراً بعد ری سروے کی بحالی ہو جائے گی اور آپ کو باقاعدہ طور پر ڈائنامک سروے کروانے کا موقع بھی دے دیا جائے گا۔ جو لوگ ڈائنامک سروے کروانا چاہ رہے ہیں وہ اپنا ڈائنامک سروے کروائیں گے، اور اس حوالے سے مزید نئی اپڈیٹس ہم بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ مزید آپ 8171 ویب پورٹل پر بھی چیک کرتے رہا کریں، کبھی ڈائنامک سروے کی اپڈیٹ آ جاتی ہے تو آپ نے ڈائنامک سروے وقت پہ کروا لینا ہے۔ والٹ سم اگر وہاں پر آپ کو بتائی جا رہی ہے تو آپ نے والٹ سم لینی ہے۔ اگر آپ نے سم لے لی ہے اور 8171 ویب پورٹل پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کے نام پر سم جاری نہیں ہوئی یا آپ سم کے لیے اہل ہیں، مطلب جاری ہونے والا کوئی آپشن نہیں ہے، تو پھر بھی آپ نے BISP کے آفس سے ایک بار لازمی رجوع کرنا ہے، تاکہ
تاکہ اس حوالے سے آپ کی یہ پریشانی بھی دور کی جا سکے۔ اور آپ نے کمنٹس میں ہمیں لازمی بتانا ہے کہ آپ نے والٹ سم لی ہے یا نہیں۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیجیے اور ہمیں ایک نئی معلومات تک دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔